ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا ومولانا محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ما آتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه فانتهوا عن أنس رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم الأنبياء أحياء في قبورهم يصلون يا رب صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم هو الحبيب الذي ترجى شفاعته لكل هول من الأهوال مقتحم اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد سلام اس پر کہ جس نے بے قصوں کی دستگیری کی سلام اس پر کہ جس نے بادشاہی میں فقیری کی سلام اس پر کے اسرار محبت جس نے سمجھائے سلام اس پر کہ جس نے زخم کھائے پھول برسائے سلام اس پر جو خون کے پیاسوں کو کبائیں دیتا تھا سلام اس پر جو گالیاں سن کر بھی دعائیں دیتا تھا سلام اس پر جو سچائی کی خاطر دکھ اٹھاتا تھا سلام اس پر جو بھوکا رہ کے اوروں کو کھلاتا تھا سلام اس پر کہ جس کے گھر نہ چاندی تھی نہ سونا تھا سلام اس پر کہ ٹوٹا ہوا گوریا جس کا بچھونا تھا سلام اس پر کہ جس نے بھر دی جھولیاں فقیروں کی سلام اس پر کہ جس نے کھول دی مشکل اسیروں کی میرے نہایت واجب الاحترام بزرگوں مسلک اہل سنت والجماعت سے تعلق رکھنے والے بزرگ نوجوان دوستوں اور بھائیوں اور نہایت واجب الاحترام ضلع اکاڑا سے تعلق رکھنے والے تمام موسس علماء کرام آپ حضرات نے اشتہارات کے ذریعے پڑھ لیا ہے ہماری آج کی کانفرنس کا عنوان ہے قرآن و سنت کانفرنس اللہ رب العزت نے انسان کو پیدا کیا تو ایک مقصد کا اعلان فرمایا وَمَا خَلَقْتُ الْجِنَّ وَالْإِنسَ إِلَّا لِيَعْبُدُونَ اللہ رب العزت اعلان فرما رہے ہیں کہ میں نے انسان کو عبادت کے لیے پیدا کیا عبادت کہتے ہیں اللہ کے احکام ماننے کو سوال پیدا ہوتا ہے کہ یا اللہ ہم تیری عبادت کریں تو کیسے نہ ہم نے تجھے دیکھا نہ ہم نے تیری بات کو سنا پہلے انسان کسی کی بات کو سنتا ہے پھر اس کی بات کو سمجھتا ہے پھر آدمی اس پہ عمل کرتا ہے ایک انسان کسی کی بات سن بھی نہ سکے جب سنے گا نہیں تو بات کو سمجھ نہیں سکے گا اگر سن بھی نہ سکے اور سمجھے بھی نہ تیری عبادت کرے تو کیسے اللہ رب العزت قرآن کریم میں اس سوال کا جواب دیتے ہوئے ارشاد فرما رہے ہیں لَقَدْ كَانَ لَكُمْ فِي رَسُولِ اللَّهِ اُسْوَةٌ حَسَنَةٌ اگر تم نے مجھے نہیں دیکھا اگر تم نے مجھے نہیں سنا
کہ میں نے ایسی شخصیت کو نبی بنا کر بھیجا ہے جس نے مجھے دیکھا بھی ہے اور مجھے سنا بھی ہے۔ وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحى، وہ نبی جب بھی کہتا ہے تو بات میری کہتا ہے، وہ نبی اپنی طرف سے کچھ نہیں کہتا۔ تو خاتم الانبیاء محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم یہ رسول ہیں، خاتم الانبیاء محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم پیغمبر ہیں، خاتم الانبیاء محمد عربی صلی اللہ علیہ وسلم حق جل مجدہ کے قاصد ہیں۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، انما انا قاسم واللہ یعطی، اللہ رب العزت مجھے علم احکام عطا کرتے ہیں، میں اللہ کے عطا کردہ علم احکام کو امت میں تقسیم کرتا ہوں۔ خاتم الانبیاء صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کا پیغام اللہ سے لے کر اللہ کے بندوں کو دیتے ہیں، پیغمبر کے ذمے اللہ کے پیغام کو امت تک پہنچانا ہے، نبی اللہ کا پیغام دنیا میں پیش کرتا ہے۔ اس پیغام کی دو صورتیں ہیں، کبھی پیغمبر اللہ کا پیغام انسان کو دے گا، کبھی پیغمبر اللہ کا پیغام امت کو دے گا، اس میں الفاظ بھی اللہ کے ہوں گے، مراد بھی اللہ کی ہوگی۔ کبھی پیغمبر امت کو پیغام اللہ کا دے گا، الفاظ پیغمبر کے ہوں گے اور مراد اللہ کی خود اللہ کی ہوگی۔ میں اس کو سمجھانے کے لیے دو مثالیں عرض کرتا ہوں۔ آپ حضرات اگر اپنی مسجد اور مدرسے میں یا کسی بھی جگہ پہ کانفرنس منعقد کریں، اس کانفرنس اور جلسے کی اطلاع آپ دینے کی دو صورتیں ہیں۔ نمبر ایک، آپ اشتہار شائع کر دیں، اشتہار میں کانفرنس کا عنوان بھی لکھ دیں، آنے والے خطیب کا نام لکھ کر القاب بھی لکھ دیں۔ اب اس اشتہار کے ذریعے آپ کا پیغام اپنے ضلع، اپنی تحصیل اور اپنے علاقوں میں پہنچا ہے۔ دوسری صورت یہ ہے، کانفرنس رکھ دیں، اشتہار نہ چھپوائیں، مساجد کے آئمہ کے ذریعے اعلانات کروا دیں کہ ہماری مسجد میں فلاں تاریخ کو فلاں وقت کانفرنس ہے اور فلاں آدمی اس کانفرنس سے خطاب کرے گا۔ اب آئمہ مساجد اپنی مسجد میں جب اعلان کرتے ہیں تو ان کا طریقہ کار یہ ہوگا کہ فلاں مسجد میں فلاں وقت جلسہ فلاں عنوان پہ ہوگا، اس سے پیر طریقت فلاں خطاب کریں گے۔ کوئی کہتا ہے جی فلاں جگہ پہ جلسہ ہوگا، اس سے فلاں خطیب اسلام بیان کریں گے۔ کوئی کہتا ہے جی فلاں جگہ پہ فلاں تاریخ کو جلسہ ہوگا اور اس میں فلاں مناظر بیان کریں گے۔ ہر خطیب ہر امام اپنے لفظوں میں آپ کے جلسے کا اعلان کرتا ہے۔ ان دونوں اعلانات اور اطلاعات میں فرق یہ ہے، جب آپ نے اشتہار شائع کر کے جلسے کی اطلاعات عوام تک دی ہے، اس میں الفاظ بھی آپ کے تھے اور مراد بھی آپ کی تھی، لیکن جب آئمہ کے ذریعے آپ نے مساجد میں اپنے جلسے کا اعلان کروایا تو ہر امام کے الفاظ اپنے ہوتے ہیں مگر مطلب اور مراد آپ ہی کی ہوتی ہے، اپنا اس کا کوئی مطلب نہیں ہوتا۔ میں سمجھانے کے لیے ایک دوسری مثال عرض کرتا ہوں۔ اگر کوئی شخص اپنے بیٹے اپنی بیٹی کا اپنے بیٹے یا اپنی بیٹی کا نکاح کرتا ہے، شادی کا دن رکھ دیا جاتا ہے، اپنے رشتہ دار احباب اور دوستوں کو اطلاع دینے کی دو صورتیں ہیں۔ ایک صورت تو یہ ہے آپ شادی کارڈ چھپوا دیں، آپ تحریر لکھ لیں، اپنے احباب تک پہنچا دیں، اور دوسری صورت یہ ہے آپ حضرات کے علاقے میں طریقہ کیا ہے، میرے علم میں نہیں ہے، ہمارے سرگودے میں نائی کے ذریعے پیغام بھجواتے ہیں، اور نائی جب پیغام لے کر جاتا ہے کہتے ہیں کہ کیوں آیا، کہ نائی آخر میں گنڈ لے کے آیا، چودھری بشیر دے پتر دا ویاہ ہے تو میں گنڈ لے کے آیا۔ اب پیغام کا ایک طریقہ تو یہ ہوتا ہے آپ دعوت نامہ اور کارڈ چھپائیں اور اپنے احباب کو اطلاع کر دیں، اور دوسرا طریقہ یہ ہے آپ نائی یا کسی شخص کے ذریعے زبانی اطلاع کر دیں۔ دونوں میں فرق کیا ہے؟ اگر آپ نے دعوت نامہ اور کارڈ شائع کر دیا، اس پیغام نکاح میں الفاظ بھی آپ کے ہیں
اور مطلب بھی آپ کا ہے، لیکن اگر دعوت نامہ آپ نے جاری نہیں کیا اور یہ نائی آپ کا پیغام لے کر گیا ہے تو الفاظ نائی کے اپنے ہوں گے، لیکن پیغام مراد وہی ہوگا جو آپ چاہتے ہیں۔ وہ یہی کہتا ہے فلاں لڑکے کا نکاح ہے، یہی کہتا ہے فلاں کے بیٹے کا نکاح ہے، یہی کہتا ہے کہ فلاں کی بیٹی سے نکاح ہے، فلاں وقت شادی ہوگی۔ جو پیغام آپ کا قبول دیا نا، مگر الفاظ اپنے تھے۔ اب توجہ رکھنا، میں جملہ کہنے لگا ہوں۔ اللہ کا پیغمبر اللہ کا پیغام امت کو دیتا ہے، کبھی الفاظ بھی اللہ کے اور مراد بھی اللہ کی، کبھی الفاظ پیغمبر کے اور مراد اللہ کی۔ اگر الفاظ بھی اللہ کے ہوں اور مراد بھی اللہ کی ہو، اسے قرآن کہتے ہیں۔ اگر الفاظ پیغمبر کی ہو مراد اللہ کی ہو، اسے حدیث کہتے ہیں۔ قرآن بھی پیغام رب کا ہے، حدیث بھی پیغام رب کی ہے۔ قرآن کو ماننا بھی ایمان ہے، حدیث پیغمبر کو ماننا بھی ایمان ہے۔ اللہ کا قرآن ہو تب بھی مان لے ایمان ہے، پیغمبر کا فرمان ہو تب بھی مان لے ایمان ہے۔ جو دونوں میں سے ایک کو نہیں مانتا وہ پکا بے ایمان ہے۔ اللہ کا پیغمبر چاہے اپنے صحابہ کو قرآن پڑھ کے مسئلہ بتا دے، اللہ کا پیغمبر چاہے اپنی حدیث سے مبارک مسئلہ پڑھ کے مسئلہ بیان کر دے۔ خالق نے اعلان فرما دیا، وما ینطق عن الہوا ان ہوا الا وحی یوحا۔ پیغمبر قرآن پڑھے تو تب بھی نبی میری بات کہتا ہے، پیغمبر حدیث پڑھ دے تب بھی پیغمبر میری بات کہتا ہے۔ پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم نے، یہ شمائل ترمذی میں روایت موجود ہے، پیغمبر نے ایک جملہ کہا اور اللہ کے پیغمبر کو صحابہ نے، یا رسول اللہ آپ جو بات فرماتے ہیں وہ حق ہے؟ پیغمبر نے فرمایا جی ہاں۔ اصحاب پیغمبر نے کہا یا رسول اللہ، کبھی آپ ایک جملہ فرما دیتے ہیں غصے میں یا جملہ فرما دیتے ہیں مذاق میں؟ فرمایا لا یخرج منہ الا حق۔ اگر مذاق میں کہہ دوں میری زبان سے تب بھی حق نکلتا ہے، میں غصے میں کہہ دوں تب بھی میری زبان سے حق نکلتا ہے۔ میں اس لیے کہنا چاہتا ہوں قرآن یہ بھی رب کا پیغام ہے جو بندوں کے نام پر ہے، حدیث مبارک بھی رب کا پیغام ہے جو بندوں کے نام پر ہے۔ میں بات یہ چیلنج کے ساتھ کہتا ہوں، پوری دنیا میں ایک شخص کی ماں نے آج تک ایسا نہیں جنا جو یہ کہہ دے کہ پیغمبر نے مسئلہ بیان کیا ہو اور پیغمبر نے آیت نہ پڑھی ہو۔ تو صحابی یہ اعتراض کر دے، حضرت آپ نے قرآن کو نہیں پڑھا، آپ نے حدیث کیوں بیان کر دی ہے؟ آپ کو چاہیے تھا نا قرآن پڑھ دیتے۔ نہیں نہیں، صحابی رسول سمجھتا تھا پیغمبر قرآن پڑھے تو بھی رب کا پیغام ہے، پیغمبر حدیث پڑھے تو بھی رب کا پیغام ہے۔ پھر میں یہ بات کہنا چاہتا ہوں، اگر آج کے دور میں کوئی مسئلہ بیان سننے کے بعد یہ بات کہتا ہے آپ نے قرآن کی آیت نہیں پڑھی، آپ نے حدیث پڑھی ہے نا، ہم وہ بات مانیں گے جو قرآن میں موجود ہے۔ اگر حدیث پڑھو گے تو نہیں مانتے۔ میں کہتا ہوں یہ پیغام رب کا بھی منکر ہے، اصحاب پیغمبر کے طریق کا بھی منکر ہے۔ نبی چاہے تو قرآن پڑھتے، نبی چاہے تو حدیث پڑھتے۔ قرآن بھی پیغام ہے رب کا، حدیث بھی پیغام ہے رب کا۔ مجھے چلنے تو دے، میں تو تمہیں باندھ رہا ہوں۔ اور جس طرز پہ گفتگو آج میں اپنے حجت اللہ فی الارض رئیس المناظرین حضرت اکاڑی کے شہر میں کر رہا ہوں، میں دعویٰ تو نہیں کرتا، مگر اس طرز پہ گفتگو آج سے قبل آپ